میں اگے بھی واقعہ سنا ہے کہ ایک مفتی صاحب آنے کہ کسی آدمی نے پیو مواد اس لوکا مجبور کیتا اور یار کوئی تکار نو اتنی پیو جائیداد چھوڑ گئی تھی بڑا نے کھٹو نکلا اس آگے کر گیا ٹھیک نہ بندو بس اس خیر دیکھے شکا پکائیاں کورمیشور پہ گئے لوکاں سدس بٹھا گئے سارے پہ گئے بارہ ایک دو ہو گیا لوگ پکھن بالکل جڑا رکھ چاکو بڑھے ہاں انتظار ہے چناؤں بہن ہوں بہن ٹونکے شونکے آ گئے جی انہیں آ کر صبر کر سو روٹی کھانے تو پہلے میری گال سنو اس آکا میرا پیو مگا تو سام پتا کیا اس آکا پیو مرنے تو بعد دالی نہ نوالا میرے اندر نہیں بہنا کہ تھی بغیر تو میرے کار کورما کھانے آئے ہو بسم اللہ کرو کی کرو بسم اللہ کرو پر یہ اس ٹائم نے مسلمان ہے کہ جنہیں سنا نہ جا کس بے غیرت اٹھ کے چلے گئے آج یہاں چھک کے کھڑ باری آسیا نہ ہو میں تو کھاسا ہی میں تو نہیں بے غیرت آگ کتا آگ بلا کچھ بھی مرضی آگ میں روٹی کھاسا